الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتم الحج والعمره لله، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، واتم الحج والعمرۃ للہ. یہ امر کا صیغہ ہے، حکم کا صیغہ ہے کہ حج اور عمرہ جب بھی کرو اللہ کے لیے کرو، للہ. اس میں ایک پیغام ہے. انشاءاللہ 9 تاریخ کو، آنے والی جمعرات کو سفر شروع ہوگا عمرے کا. جو پہلا بنیادی سبق ہے جو ہمیں یاد کرنا ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے، واتم الحج والعمرۃ للہ. اللہ کے لیے کرنا ہے. کس کے لیے کرنا ہے؟ اللہ کے لیے کرنا ہے، اور کوئی دوسرا مقصد نہیں ہو، اللہ کے لیے کرنا ہے. جب اللہ کے لیے کرنا ہے تو ساری پریشانیاں ہمارے لیے اٹھانی آسان. اللہ کے لیے جان دینے کے لیے بھی لوگ تیار ہیں، اللہ کے لیے مال دینے کے لیے بھی لوگ تیار ہیں، اللہ کے لیے ساری قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں. یہاں للہ کا لفظ بہت اہم ہے. ہم نے یہ حج عمرہ کرنا ہے، سفر کرنا ہے، اللہ کے لیے کرنا ہے. اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے بلایا، اسباب بن گئے. بہت سارے لوگ عقل میں ہم سے اچھے، شکل میں ہم سے اچھے، لیکن ان کو جانے کی اللہ توفیق نہیں دیتے. بعض کتنے ایسے لوگ ہیں، میں جانتا ہوں ایسے کئی لوگوں کو، وہ یورپ کے کئی دفعہ چکر لگا چکے ہیں. ایسے کئی لوگوں کو باقاعدہ میں بہت دفعہ کہہ چکا ہوں کہ خدا کے لیے چلے جاؤ، اللہ کے لیے چلے جاؤ. دنیا کے سفر کرتے ہیں، حج عمرے کے لیے نہیں کرتے. ایک آدمی جدہ میں رہتا ہے، 9 سال جدہ میں رہا، ایک عمرہ نہیں کیا. یہاں سے نوکری کے لیے گیا، جدہ ہی سے پاکستان واپس آ گیا، مکہ مکرمہ میں عمرہ نہیں کیا اس نے. ایسے بھی مثالیں ہیں. تو اگر اللہ توفیق دے رہے ہیں تو اب ہم نے ہر کام اللہ کے لیے کرنا ہے. یہ بنیادی سبق ہے جو ہمیں اس پورے سفر میں کرنا ہے. ہمارے ساتھ جو جانے والے لوگ ہوتے ہیں نا، میرا کوئی ایک ٹریول ایجنسی کا کاروبار تو نہیں ہے. جتنے پیسے آپ نے دیے اتنے پیسے میں نے دیے، ایک روپیہ کم نہیں دیا، ایک روپیہ زیادہ بھی نہیں دیا. مقصد کیا ہوتا ہے؟ بعض لوگ کہہ دیتے ہیں کہ جی مہنگا ہے سستا ہے. بھائی مہنگا سستا وہ آپ لوگ ٹریول ایجنٹوں سے پوچھیں، اس کا ہمارا کیا تعلق؟ ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے ایک تربیت کے لیے جانا ہے، سیکھنا سکھانا ہے. وہاں روزانہ عصر کے بعد انشاءاللہ میرا بیان ہوگا، میری اہلیہ کا بھی بیان عورتوں میں ترتیب بنا لیں گی. پھر 24 گھنٹے کہیں نہ کہیں ملاقات، میرے کمرے میں جب جو چاہے آ جائے، کوئی بات چیت، کوئی سیکھنا سکھانا چلتا رہے گا. تو اصل تربیت ہے. تو اسی مقصد کے لیے جانا ہے، یہ سیکھنے کے لیے جانا ہے کہ ہم نے اللہ کو کیسے منانا ہے، اللہ کو کیسے پانا ہے، اللہ کو کیسے راضی کرنا ہے. جب مقصد یہ ہوگا نا تو سفر کی مشقتیں، پریشانیاں، کوئی 19-20، یہ سب چیزیں چھوٹی ہو جائیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک سفر میں آپ کا سامان گم گیا، نبی علیہ السلام کا سامان گم گیا، کائنات کے سردار. تو اس سفر میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. تو شوق اور محبت کے ساتھ کرنا ہے، اور اللہ کے لیے کرنا ہے. دیکھیں کئی مرتبہ بیوی کہتی ہے نا شوہر کو کہ تم نے میرے لیے کیا کیا ہے، وہ کہتے ہیں میں تیرے لیے کھانا لے کر آیا، میں بجلی کا بل دیتا ہوں، میں یہ کرتا ہوں، سارے مہینہ محنت کرتا ہوں تو سارے اخراجات پورا کر دوں، تیرے لیے تو کرتا ہوں. وہ آگے سے کہ نہ نہ بچوں کے لیے کرتے ہو، وہ تم لائے تھے اپنے ابو کے لیے لائے تھے، وہ اپنی امی کے لیے لائے تھے، یہ بچوں کے لیے، میرے لیے کیا کیا ہے؟ وہ کہہ دیتی ہے میرے لیے خاص کیا معاملہ کیا ہے. تو قیامت کے دن اگر اللہ پوچھے کہ تم آئے تھے، میں نے تمہیں صحت دی، مال دیا، بتاؤ تم نے یہ عمرہ کس لیے کیا، تو ہمارے پاس ایک ہی جواب ہو، اللہ ہم نے آپ کے لیے کیا.
اور اس سفر میں ثابت کرے کوئی پریشانی غم تکلیف آ جائے ہم تو اللہ کے لیے آئے ہوئے ہیں, ہمیں کیا دنیا کی چیزوں سے. قیامت قرب قیامت کے علامات میں سے حدیث میں یہ بات آتی ہے, فرمائیں کہ مختلف لوگ مختلف نیتوں سے حج عمرے کیا کریں گے, کاروباری لوگ کاروبار کے لیے کریں گے اور فقیر لوگ بھیک مانگنے کے لیے کریں گے, علماء فخر کے لیے کریں گے میں نے اتنے کیے میرے ساتھ اتنے, اور بہت سارے لوگ سیاحت کے لیے کریں گے, امیر جو لوگ ہیں یہ سیاحت کے لیے کریں گے. اور آج باقاعدہ حج اور عمرے کو ٹوریزم بنا دیا گیا ہے, سیر و سیاحت بنا دیا گیا ہے, عبادت کا درجہ سرکاری طور سے ختم ہو چکا, کوئی نہیں نام ہی اس کا ٹوریزم ہو گیا ہے, سیر و سیاحت ہو چکا. نبی علیہ السلام کی ایک ایک بات پوری ہو رہی ہے. تو ہم نے اللہ کے لیے کرنا ہے. اس سبق کو اگر یاد رکھ لیا سارا کچھ پورا ہو گیا, اور یہی نہ ہوا تو سب کچھ کر کے بھی زیرو کے زیرو. تو ہم نے جو سفر کرنا ہے ایک مقصد کے لیے کرنا ہے, وہ مقصد کیا ہے؟ اللہ کو راضی کرنا ہے, بس یہ مقصد ہے. ہمارا سفر ایک نظریاتی سفر ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہم نے جانا ہے. اس دنیا میں بہت سے لوگوں نے اپنی جانوں کو قربان کیا اللہ کو راضی کرنے کے لیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے یعنی راضی کرنے کے لیے بیٹے کے گردن پہ چھری چلا دی, بہت کچھ ہوا. تو ہم تو حج عمرہ کر رہے ہیں, آسانی والا سفر کر رہے ہیں, تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہے ہیں. یہ کس وقت ہوگا؟ جب ہمارے ہر عمل میں, ہر حرکت میں, ہر جگہ, ہر سانس میں اللہ کی محبت لپٹی ہوئی ہو. محبت الہی میں ڈوب کر کرنا ہے. اسی لیے تو حکم ہے, انسان جیسے تلبیہ کو احرام مان لیتا ہے تو حکم کیا ہے؟ لبیک اللہم لبیک, اللہ میں حاضر ہوں, اللہ میں حاضر ہوں, اللہ میں حاضر ہوں. ہر حال کی تبدیلی, اوپر جا رہا ہے, نیچے جا رہا ہے, اتر رہا ہے, کھا رہا ہے, پی رہا ہے, سو رہا ہے, جاگ رہا ہے, ہر وقت اللہ میں حاضر ہوں, اللہ میں حاضر ہوں, اللہ میں حاضر ہوں. بس ہمارا اصل تربیت کا مسئلہ ہی اتنا ہے, اس کو ہمیں کرنا ہے. جو فقہی معاملات ہیں وہ تو آسان ہیں, وہ تو بتا دیے, ابھی بھی بتا دوں گا مختصر. باقی چونکہ ہم نے پہلے مدینہ طیبہ جانا ہے, تو عمرے کے تفصیلی احکامات ہم مدینہ طیبہ میں ہوٹل میں کریں گے, اور جب بس میں بیٹھ کے جائیں گے تو بس میں بھی کچھ باتیں انشاءاللہ ہو جائیں گی. باقی واٹس ایپ کے گروپ میں جو لوگ ہیں, تو باقی جو لوگ بھی عمرے پہ جا رہے ہوں, ہمارے ساتھ جا رہے ہیں, ویسے جا رہے ہیں, جب جائیں تو اس میں الحمدللہ اللہ کے فضل سے کچھ کلپس ہیں. ایک ہے آداب حاضری, وہ 15 کلپس ہیں, اس میں مدینہ طیبہ حاضری سے متعلق کچھ تفصیلات ہیں. اس کے علاوہ عمرہ کی تیاری کے متعلق بھی غالباً 13 یا 14 کلپ ہیں, تو وہ عمرے پہ جانے والوں کے لیے ہے. اس کے علاوہ حج کے لیے بھی 50-60 کلپ ہیں تقریباً, ان میں بہت ساری تفصیلات ہیں. لیکن جو حج کے کلپ ہیں نا, ان میں سے بعض طواف کے فائدوں کے بارے میں ہیں, بعض مکہ مکرمہ کے فضائل کے بارے میں ہیں, وہاں بعض کچھ ایسے پوائنٹس کے اوپر ہیں, ہم مانگیں تو کیا مانگیں. تو وہ ایسے کلپس ہیں کہ حج پہ کوئی جائے یا عمرے پہ کوئی جائے تو وہ کام آتے ہیں. تو ان کلپس کو سنیں, بار بار سنیں, وہاں بھی سن لیں, تو بہت ساری آسانیاں ان شاء اللہ تعالیٰ ہو جائیں گی. آج کل کتاب پڑھنے کا تو ٹرینڈ رہا ہی کوئی نہیں, ہر چیز بس ڈیجیٹل چاہیے اور موبائل پہ چاہیے. تو اللہ نے وہاں بھی عطا کر دی, جو چاہیے اللہ نے پورا کر دیا. تو ان کو اگر لے لیا جائے, حاصل کر لیا جائے اور سنا جائے تو بہت ساری آسانیاں ہو جاتی ہیں. تو بہرحال ہم نے اللہ کے لیے سفر کرنا ہے. ہمارے ہر عمل میں اللہ کی محبت آنی چاہیے, ہر عمل میں اللہ کی محبت آنی چاہیے, یہ ظاہر ہو کہ ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں. اس سفر میں تین کام نہیں کرنے. ایک, بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرنا. کیا نہیں کرنا جی؟ بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرنا. کیا مطلب؟ ذرا سی بات پہ ایک دوسرے سے الجھ پڑے, کہیں ٹریفک میں رش ہے, کہیں حرم میں رش ہے, کہیں ٹوائلٹ میں رش ہے. اب ایک کمرہ ہے تو چار لوگ ہیں, ایک واش روم ہوگا, کسی کو دیر لگ سکتی ہے, کسی وقت جلدی آ سکتا ہے, کچھ ہو سکتا ہے. تو کہیں کسی سے الجھنا نہیں ہے. بس میں سیٹ اچھی نہیں ملی, جہاز میں سیٹ اچھی نہیں ملی, یہ نہیں ملا, وہ نہیں ملا. ارے ہم اس کو دیکھیں, اللہ نے باوجود ہمارے گناہوں کے ہمیں حاضری کی توفیق عطا فرما دی, یہ کم ہے ہمارے لیے. اگر وہ شرط رکھ دیتے, آنا ہے میرے مکے تو اولاد کو ذبح کر کے آؤ, اگر وہ شرط رکھتے کہ آنا ہے تو سارا مال یا آدھا مال صدقہ کر کے پھر آؤ, اگر وہ شرط رکھ دیتے کہ آگ کے انگاروں پہ چل کے آؤ, اگر وہ شرط رکھ دیتے کہ پیدل آؤ, تو پھر بھی ایسے چاہنے والے اللہ کے موجود تھے اور ہیں جو ایک کام کر لیتے.
ہمیں تو ایئر کنڈیشن جہازوں میں، ایئر کنڈیشن بسوں میں بڑے موج کے ساتھ سفر کرنا ہے، تو کسی چیز کے اوپر اعتراض نہیں، بے صبری نہیں، تسلی رکھنی ہے. تو پہلا کام کیا کرنا ہے؟ بے صبری نہیں کرنی، ایک کام. دوسرا کیا کرنا ہے؟ ناشکری نہیں کرنی، جو مل گیا اللہ کا شکر. اللہ کا یہ شکر کم ہے کہ اس نے حاضری کی توفیق دے دی، ہم ناشکری کیوں کریں؟ تیسرا کام کیا کرنا ہے؟ یہ بڑا مشکل کام ہے. بے صبری سے بھی بعض لوگ بچ جاتے ہیں، ناشکری سے بھی کچھ لوگ بچ جاتے ہیں، لیکن جو تیسرا کام ہے نا، اس سے اکثر لوگ نہیں بچتے. وہ کیا ہے؟ اس پورے سفر میں اللہ تعالیٰ کی کوئی نافرمانی نہیں کرنی. ہونا تو یہ چاہیے کہ جب دنیا میں ہم آئے اور بالغ ہو گئے تھے، اب موت تک، بالغ ہونے کے سے لے کے موت تک نافرمانی تو نہیں کرنی. کم سے کم یہ جو 16-17 دن ہیں ہمارے پاس، کم سے کم اس میں تو پکا ارادہ کریں اللہ کی کوئی نافرمانی نہیں کرنی. تو تین کام کون سے نہیں کرنے جی؟ بے صبری نہیں کرنی، ناشکری نہیں کرنی، اور نافرمانی نہیں کرنی. نافرمانی کا کیا مطلب؟ گناہ نہیں کرنا، کوئی گناہ نہیں کرنا کسی قسم کا. بعض لوگ ماشاءاللہ اس طرح پھروانے جاتے ہیں تو ساتھ بس کیا بتاؤں، وہیں سب فارغ ہو جاتے ہیں حجام کے پاس ہی. تو پورے سفر میں یہاں سے نکلنے سے واپس آنے تک گناہ کوئی نہیں کرنا. بعض لوگ واپسی پہ جدہ ایئرپورٹ پہ بڑے چکر چلاتے ہیں، سامان زیادہ ہوتا ہے. بھائی آپ کو ایئر لائن نے پہلے بتا دیا اتنا ویٹ ہے آپ کا، آپ اتنا رکھو، کیوں زیادہ کرتے ہیں؟ پھر وہاں جا کے وہ کہتے ہیں جی آپ کا اتنا بل ہے، وہ تو ریالوں میں لیتے ہیں پیسے. ہم کہتے ہیں پیسے ہی کوئی نہیں، پیسے جیب میں ہوتے ہیں. جتنا کمایا ہوتا ہے سادہ سارے کا سارا وہیں جدہ ایئرپورٹ پہ چھوڑ آتے ہیں، پاکستان خالی آتے ہیں. تو یہ چھوٹی بات نہیں ہے، اس سفر میں اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی، اس کا ہم نے پورا اہتمام کرنا ہے. پھر دیکھیں اللہ خیر کریں گے انشاءاللہ. عمرے کے بارے میں تفصیلات تو خیر وہاں انشاءاللہ ہو جائیں گی، کیونکہ پہلے مدینہ طیبہ کا سفر ہے تو وہاں موقع ہوگا روز بات کرنے کا اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ. تو عصر سے مغرب کی ترتیب ہوگی ہوٹل میں، پھر آپ لوگ کمرے میں آ جایا کریں تو انشاءاللہ بات ہو جایا کرے گی. تاہم وہاں سے جب ہم احرام باندھیں گے ذو الحلیفہ سے مدینہ طیبہ سے چلتے ہوئے، تو اس کے بعد مکہ مکرمہ جب آئیں گے تو پہلے اپنے ہوٹل میں جائیں گے، آرام وغیرہ کریں گے، دوائی کھانا وغیرہ کر کے رات کے وقت میں انشاءاللہ پھر عمرہ ادا کرنے کے لیے نکلیں گے. جب بیت اللہ شریف میں داخل ہوں گے تو اعتکاف کی نیت کریں گے، دائیں کروٹ جو ہے وہ دائیں پاؤں پہلے مسجد میں رکھیں گے، اعتکاف کی نیت کریں گے. اور وہاں جا کے پھر ایک کام ہوتا ہے، پہلی نظر کی دعا کا مانگنا. عمرے کے طواف سے پہلے ایک اور کام ہے نا، احرام تو ہم مکہ میں اور مدینہ طیبہ میں باندھ لیں گے، دو نفل پڑھیں گے اور احرام کی نیت کر لیں گے. مکہ مکرمہ پہنچ کے طواف شروع کرنے سے پہلے دعا مانگنی ہوگی. پہلی نظر کی دعا کو اللہ نے اتنا قیمتی بنا دیا، بندہ جو مانگتا ہے اللہ دے دیتا. دیکھیں آپ گھر میں ہوں، کوئی مہمان آ جائے جس سے آپ محبت کرتے ہوں، جو بہت آپ کا محبوب ہو، وہ آنے کے بعد کہے کہ حافظ تنویر صاحب پیاس لگی ہے ایک گلاس پانی پلا دیں، تو حافظ تنویر صاحب کا دل کیا کرے گا کہ میں ان سے پوچھوں حضرت جو بھی مہمان ہو وہ جن سے واقعی محبت بھی ہو ان کو، کہیں گے جی پانی بھی لاتا ہوں، شربت بھی لاتا ہوں، لسی بھی لاتا ہوں، اور بولیے اور کیا لے کر آتا ہوں، آپ نے تو مانگا ہی کچھ نہیں، آپ نے تو خالی پانی مانگ لیا. تو میزبان مہمان کا اکرام کرتا ہے، اس کی خواہش کو پورا کرتا ہے. تو وہاں ہم کون ہیں؟ مہمان. میزبان کون؟ اللہ. تو اللہ پاک نے کہہ دیا مانگو جو مانگنا ہے، جو چاہے مانگو، جو چاہے مانگو. تو یہ مانگنے کا موقع ہے اور ہمارا سفر ہے ہی مانگنے کے لیے. فقیر جا کے مانگے گئی اور کیا کرے گا، ہم نے اللہ سے مانگنا ہے اور اللہ سے اللہ کو مانگنا ہے، اللہ ہمیں اپنا بنا لے. تو وہاں دعا مانگنی ہے، اس کا ترتیب یہ ہوتی ہے کہ حرم کے گیٹ جو ہے نا، کسی سے بھی داخل ہوں، مطاف نیچے ہے باقی گیٹ اوپر ہے، نیچے دیکھتے ہوئے چلتے رہیں چلتے رہیں، پھر سٹیپس آئیں گے نیچے دیکھتے رہیں، بیت اللہ شریف کو نہ دیکھیں، احتیاط سے چلتے رہیں. جب مطاف میں پہنچ جائیں اور وہاں راستے سے سائڈ پہ ہو جائیں، کیونکہ راستے پہ کھڑے ہو کے مانگیں گے تو پیچھے سے کوئی آئے گا اس کو تکلیف ہوگی، سائڈ پہ ہو جائیں.
اب اپنے آپ کو ذرا سنبھال لیں اور اس کے بعد ایک دم اٹھا کے نظر بیت اللہ شریف کو دیکھیں اور مانگنا شروع کریں، جو چاہے مانگے کوئی مسئلہ نہیں، اللہ دینا چاہتے ہیں دینے کے لیے بلایا، مانگے جو چاہیں۔ اب یہاں بڑوں کی باتیں بڑی ہوتی ہیں، حضرت امام اعظم امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، ان سے کسی نے پوچھا حضرت پہلی نظر میں کیا مانگے، اتنی دل کی تمنائیں، وہ کیا شعر ہے، ہزاروں امیدیں ایسی کہ ہر امید پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں مگر پھر بھی کم نکلے۔ امیدیں ختم نہیں ہوتی، خواہشات ہی ختم نہیں ہوتی۔ میں اپنے آپ پہ غور کرتا رہتا ہوں، سوچتا رہتا ہوں، 1995 میں والد صاحب بیٹھے ہوئے شالمی کی دکان کی مجھے چابیاں دی، پہلے تو 5 سال جو ہے ہال روڈ پہ اپنے ساتھ رکھا، 1995 میں چابی جاؤ بھائی ادھر، اس وقت ہمارا ریٹیل کا بزنس تھا، تھوڑی خواہشات ہوتی تھیں، تھوڑا کام ہوتا تھا، وہ وقت کے ساتھ بڑھتا گیا، اب وہ کنٹرول ہی نہیں ہوتا، وہ ہر چیز بڑھتی جا رہی ہے۔ 20 سال پہلے جس چیز کو میں سمجھتا تھا نا کہ یہ ہو جائے گا تو کمال ہو جائے گا، آج وہ ہوتا ہے تو کہتے ہیں یار یہ تو بس پتہ نہیں کیا ہوا، کاروبار ہی نہیں ہے۔ انسان کا ہی حال ہے، یہ ہم سب کا حال ہے، میں اپنے پہ رکھ رہا ہوں، یہ خالی میری کیفیت نہیں ہے، ہر ایک کی ہے، ہم میں سے جو بیٹھے ہیں نا آج، جن کے پاس جو ہے 20 سال پہلے نہیں تھا، 20 سال پہلے آج اگر کسی کے پاس سائیکل ہے، گاڑی ہے، اور 20 سال پہلے سائیکل تھی تو سوچتا تھا موٹر سائیکل آ جائے، آج اللہ نے اس کو گاڑی دی ہوئی ہے، اس کو گاڑی لے کے موٹر سائیکل پہ 20 سال والی پوزیشن پہ لے جائے نا، ہر بندہ پریشان ہو جائے گا۔ تو امیدیں تو خواہشات تو پوری نہیں ہوتی، ختم ہی نہیں ہوتی، کیا مانگے بندہ۔ تو امام اعظم امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا حضرت کیا مانگیں، امام صاحب نے فرمایا کہ دیکھو بھائی یہ مانگو، اے اللہ آج کے بعد جو میں مانگوں سب قبول کر لینا، مجھے ہی مستجاب الدعوات بنا دے۔ ایک چھوٹے سے جملے میں موت تک کی ساری دعاؤں کی بکنگ ہو گئی۔ جیسے مہمان آئے گھر پہ حافظ صاحب کے، وہ کہیں جی کیا چاہیے، بھائی یہ کہہ دیں بھائی جو آپ مانگیں گے ہم آپ کو جو مانگیں گے دے دیں گے، تو میرے مہمان خوش ہو جائے گا۔ تو یہ معاملہ یہاں تو ہم نے لینے جانا ہے نا اللہ سے، تو ہم جا کے اللہ سے خوب مانگیں، اور اس میں یہ بھی مانگیں ہدایت مانگیں۔ اس کے بعد جب احرام ہم نے پہنے ہوئے ہوں گے دعا وغیرہ مانگ لیں گے۔ اچھا ہاں، ایک نظر اس کے اندر بھی اہم بات ہے، پلک جھپکنا، جو آپ دیکھ رہے ہیں بیت اللہ کو پلک جھپک گئی، اب بندے پریشان ہوتے ہیں، کوئی آگے سے گزر گیا، کوئی دھکا لگ گیا، کچھ ہو گیا، نظر بدل گئی، دوسری نظر ہو گئی، اب کیا کریں، دعا مانگنی چھوڑ دیں نا، دعا مانگتے چلے جائیں، مانگتے چلے جائیں، بالکل مت رکیں۔ کیوں؟ ہم دعا نے جب مانگنی شروع کی ہے، شروع میں درود شریف ہوگا، آخر میں درود شریف ہوگا، نظر جھپکنے سے پہلے جو مانگی ہوئے وہ قبول، بعد والی نہ قبول، یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ اللہ کی شان کے خلاف ہے۔ باجماعت نماز پڑھے ہوں، 10 لاکھ آدمی ہو، ایک کی قبول ہو جائے سب کی قبول، تو ایک حصہ قبول تو باقی بھی قبول انشاءاللہ، مانگنا ہے ہم نے۔ پھر احرام کی چادریں جو پہنی ہوتی ہیں مردوں نے، تو وہ استباع کریں گے حرم میں داخل ہو کے، یہ دایاں کندھا ننگا کرنا ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے حجر اسود کا استقبال ہوگا، استقبال حجر اسود، دو لفظ ہیں الگ الگ، ایک ہے استقبال حجر اسود اور دوسرا ہے استلام، دونوں الگ الگ ہیں۔ استقبال کا طریقہ یہی کہ جیسے تکبیر تحریمہ باندھتے ہیں، حجر اسود کے سامنے آ کے بسم اللہ اللہ اکبر اور ہاتھ چھوڑ دیے، اور استلام بسم اللہ اللہ اکبر اور ہاتھ چوم لی، بس وللہ الحمد بھی کہہ لیں، بات پوری ہو جاتی ہے، آسان ہو جاتا ہے۔ عمرے کی نیت ہم نے احرام باندھنے سے پہلے کرنی ہے، یہاں ہم نے طواف کی نیت کرنی ہے، اس کے بعد طواف شروع کر دینا ہے۔ اچھا، استلام اور بوسہ، کل بھی مجھے کسی کا میسج آیا بوسہ دینے کے بارے میں، کہ جی کسی نے منت مانی جی انہیں بوسہ ضرور دینا ہے، پتہ نہیں ایسی کوئی بات تھی، منت تھی یا کیا تھا، کہ جی بوڑھی بھی ہیں، ضعیف بھی ہیں، چلا بھی نہیں جاتا، لیکن بوسہ پھر بھی دینا ہے۔ یہ بوسہ دینے کا شوق ہونا اچھی بات ہے، لیکن بوسہ دینا ضروری نہیں ہے، استلام بہت کافی ہے۔ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جا رہی تھیں، حجر اسود پہ ہجوم تھا، ساتھ ایک خاتون تھیں خدمت کرنے والی، ان کا میں لوگوں کو کہوں مول مومنین آ رہی ہیں آپ کے لیے جگہ خالی کر دیں گے، کہا نہیں ایسا مت کرو، اور آپ نے استلام کیا اور آگے چلی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام نے خود منع کیا، عمر دیکھو تم ذرا خوب
قوت والے ہمت والے ہو استلام کر لیا کرو بس. اتنی بڑی بڑی مثالیں موجود ہیں, ہم دور سے استلام کر لیں, چاہے پہلے منزل میں دوسری منزل میں, کوئی مسئلہ نہیں. بوسے کے لیے آگے بڑھنا اور مردوں عورتوں کا ملنا جڑنا, دھکا دینا اور اس کے لیے وقت لگانا بے حساب, یہ چیزیں ٹھیک نہیں. استلام بہت کافی ہے. طواف جب کریں گے تو رمل اکڑ اکڑ کے چلنا, ویسے اللہ کو عاجزی پسند ہے, لیکن طواف کے پہلے تین چکروں میں مردوں کے لیے رمل کرنا, اکڑ کے چلنا, یہ سنت ہے. رمل کا سلسلہ یہ ہے کہ پہلے طواف کے ٹوٹل 7 چکر ہوتے ہیں, پہلے 3 چکروں میں رمل کرنا سنت اور آخر کے 4 چکروں میں رمل نہ کرنا سنت. ایک آدمی یہ رمل کرنا بھول گیا, 2 چکر ہو گئے, تیسرے چکر میں یاد آیا کہ اب میں رمل کروں, تو وہ کیا کرے, بس وہ تیسرے چکر والا رمل کر لے, یہ نہ کرے کہ 3 ٹوٹل کرنے تو چوتھا پانچواں ملا لوں, کیونکہ ان میں نہ کرنا ہے. طواف کے معاملات وہ کلپس انشاءاللہ گروپ میں تو میں بھیج دوں گا, باقی جو مانگنا چاہے الگ سے وہ لے لے. طواف کے بارے میں تفصیلات بہت اہم ہیں, یہ نماز کی طرح ہیں, اس میں بات چیت منع ہے. اب وہاں سیل فون پہ لگے ہوتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہوتا ہے, تو دوران طواف بات چیت منع ہے. دوران طواف دعا مانگنے کا وقت ہے, وہ تلاوت کا وقت نہیں ہے. تلاوت بہت بڑی عبادت ہے, لیکن وہ وقت تلاوت کا نہیں, مانگنے کا وقت ہے. اب کیا مانگیں, جو دل چاہے مانگیں, اپنے دل کو اللہ سے جوڑیں, پھر جو چاہے مانگیں, جس مرضی زبان میں مانگیں, کوئی پابندی نہیں. وہاں دوران طواف ایک ایسا خوبصورت مقام آتا ہے رکنین کے درمیان, رکن شامی اور رکن یمانی کے درمیان, وہاں فرشتے کھڑے ہوتے ہیں 70,000 اور دعا کرنے والوں کی دعاؤں پر آمین کہہ رہے ہوتے ہیں. تو بس وہ مانگنے کا وقت ہے, وہ تلاوت کا وقت نہیں ہے, خوب مانگیں اللہ سے. دوران طواف بیت اللہ شریف کی طرف سینہ نہیں کرنا چاہیے. استلام کے وقت تو تھوڑا سا ہوتا ہے, لیکن ویسے نہیں کرنا چاہیے. اچھا, دوران طواف بیت اللہ شریف کو دیکھنا بھی نہیں چاہیے, ویسے دیکھنا چاہیے, عبادت ہے. جو طواف کر رہا ہے اس پر 60 رحمتیں, صرف دیکھنے والے کو بھی 20 ملتی ہیں, نماز پڑھنے والے کو 40 ملتی ہیں, لیکن دوران طواف بیت اللہ کو نہیں دیکھنا, بس اب اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں. تو مقصود عبادت ہے اور اللہ کی طرف کامل توجہ کرنی ہے, اس کے لیے ہم نے اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے. دعاؤں میں کیا مانگیں, سب سے پہلے تو وہاں جا کے یہ بھی سوچیں, یا اللہ میں ہوں کون, کیا ہوں اور آیا کہاں ہوں. یہ سادہ سے جملے ہیں, اس میں کوئی فارسی نہیں, کوئی راکٹ سائنس نہیں, کوئی کچھ نہیں. بس وہاں مطاف میں کبھی بھی کھڑے ہوں, رات کو تنہائی میں, کبھی کسی وقت بھی, اللہ میں ہوں کون, کتنا برا ہوں اور تو مجھے کہاں لے آیا, کیسی عظیم جگہ پہ کھڑا ہوں. اپنے گناہوں کو, اپنی کمیوں کو سوچیں اور اس برکت والے مقام کو سوچیں, اللہ میں کہاں آ گیا ہوں. اس کو سوچ کے جو طواف شروع کریں, یہاں وہاں دعا مانگیں, یہاں وہاں کچھ کیفیت بنے گی نا, وہ پھر مزہ آئے گا. سادہ سے, اللہ میری کیا اوقات تھی, میں کھڑا کہاں ہوں, عاجزی کو سامنے رکھیں. مانگیں کیا, ہدل للعالمین, قرآن کے اندر آتا ہے بیت اللہ شریف کے بارے میں, ہدل للعالمین, ہدایت مانگیں. آتا ہے ومن دخلہ کان آمینا, جو داخل ہو گیا یہاں پہ امن میں آ گیا. اس جو کے اندر اللہ نے یہ نہیں کہا کہ نیک داخل ہوا تو امن میں آ گیا, برا ہوا تو وہ امن میں نہیں آیا. جو داخل ہو گیا امن میں آ گیا, مزے آ گئے ہمارے. ہم اللہ سے مانگے, اللہ ہمیں پریشانیوں سے امن, غموں سے امن, تکلیفوں سے امن, بیماریوں سے امن, قرضوں سے امن, بری موت سے امن, ہر چیز سے امن مانگیں, اولاد کے غموں سے امن مانگیں, اللہ سے جتنا امن مانگنا ہے تو اللہ تعالیٰ مہربانی فرما دیں گے. کوشش کریں کہ ہر ہر بات سیکھ کر کی جائے, پھر آسانی ہوتی ہے. مقام جب 7 طواف 7 چکر پورے ہو جائیں, طواف پورا ہو جائے, پھر مقام ابراہیم پہ 2 نفل پڑھنے, واجب الطواف. اور کس طرح, مقام ابراہیم سے جڑ کر پڑھنے, ہاتھ لگا کے گندا جڑ جائے, نہیں بھائی, لوگوں کو تکلیف نہ ہو, طواف کرنے والے لوگوں کو تکلیف نہ ہو. مقام ابراہیم پر تو پڑھنے چاہیے, لیکن طواف کرنے والوں کو تکلیف نہ ہو. اگر طواف کا گھیرا بڑا ہے اور بڑا ہے اور بڑا ہے اور بڑا ہے, تو آپ پیچھے جائیں اور پیچھے جائیں اور پیچھے جائیں, پہلی منزل پہ بھی پڑھ لیں تو بھی کوئی حرج نہیں, کسی کو تکلیف نہ ہو. اس کے بعد آب زمزم پئیں. زمزم کو دیکھنا بھی عبادت, وہاں خوب ملتا ہے, خوب پئیں. حدیث کے اندر آتا ہے مومن سحر ہو کے پیتا ہے. اچھا, آب زمزم میں خوب پینا چاہیے, لیکن کیا کرنا چاہیے,
جس وقت آپ ہوٹل سے وضو کر کے حرم میں آ گئے اب آب زمزم نہیں پینا، جب واپس جانے لگے اس وقت پئیں، چاہے 10 گلاس پی لیں، 5 گلاس پی لیں، جب آئے ہیں اسی وقت 5-7 گلاس چڑھا لیے نا تو بھی ٹوائلٹ کے لیے واپس بھاگیں گے، تھوڑی دیر بعد جب آئیں تو تھوڑا سا پی لیں، چلو حلق جو اگر پیاس زیادہ ہے تو حلق تر کر لیں تھوڑی سی، کوئی بات نہیں۔ یہ میں آپ کو فقہی ہی مسئلہ نہیں بتا رہا، آپ چاہے جاتے ہی 10 گلاس پی لیں وہ منع نہیں ہے، لیکن وہ بھی زیادہ دیر وہاں رکنا مشکل ہو جاتا ہے، تو واپسی پہ جب جانا ہی ہوٹل ہے اس وقت پی لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جتنا مرضی پئیں۔ بعض چیزیں ایسی ہیں جن کو دیکھنا عبادت، عالم کو دیکھنا عبادت، والدین کو دیکھنا عبادت، قرآن مجید کو دیکھنا عبادت، بیت اللہ شریف کو دیکھنا عبادت، اور آب زمزم کو دیکھنا عبادت۔ یہ ایسی نعمت ہے، اور آب زمزم ایسی نعمت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پیا بھی، اور نبی علیہ السلام نے پینے کے بعد اپنا بچا ہوا اس میں بھی ڈال دیا۔ تو آب زمزم جب پئیں تو یہ پئیں کہ میں نبی علیہ السلام کا بچا ہوا پانی پی رہا ہوں، پھر آب زمزم کو پیتے ہوئے دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اچھا، آب پانی کیا کرتا ہے؟ پانی بھوک مٹاتا ہے کہ پیاس بجھاتا ہے؟ پیاس بجھاتا ہے نا۔ آب زمزم کیا ہے؟ پانی ہے نا، آب زمزم پانی ہے، یہ پیاس بجھاتا ہے۔ آب زمزم پیتے ہوئے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دعا مانگتے تھے، یا اللہ میرے قیامت کے دن کی پیاس بجھا دے، یہ بھی مانگے اللہ، یہ بھی مانگے اللہ موت کے وقت کی پیاس بجھا دے۔ پھر علم کی بھی ایک پیاس ہوتی ہے، آب زمزم پیتے ہوئے دعا کریں، یا اللہ ہر ہر قتلے کے بدلے نہ ہمارے گھروں سے علم کے چشمے جاری فرما دیں، ہماری نسلوں میں علم جاری فرما دیں۔ اللہ، جس طرح یہ آپ نے ابراہیم علیہ السلام کے بچوں کے گھر والوں کے لیے کنواں جاری فرما دیا، اللہ میرے گھر میں قرآن اور حدیث کے چشمے جاری فرما دیجیے۔ ہم مدرسے بنائیں، دین کی خدمت کریں، مدرسے بنانے والوں کے ساتھ جڑ جائیں، نتھی ہو جائیں، قرآن اور حدیث کے فیض اور قرآن اور حدیث کے چشمے جاری کریں، یہ ہم اللہ سے مانگیں۔ اللہ، ہر ہر گھونٹ کے بدلے میرے سینے میں اپنے علم کا، اپنی معرفت کا دریا بہا دیجیے، حکمتوں کے دریا بہا دیجیے۔ حکمت اور بصیرت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے نا، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء۔ اللہ، ہر گھونٹ کے بدلے میرے اندر حکمتوں کے دریا بہا دیجیے۔ مانگنا ہی ہے نا، اللہ سے مانگے۔ آب زمزم پینے کے بعد سعی کے لیے جانا ہے، سعی کے 7 چکر ہوتے ہیں، اور وہاں جانے سے پہلے ایک اور استلام کرنا ہوگا، اس کو 9واں استلام کہتے ہیں، بعض لوگ بھول جاتے ہیں۔ 2 رکعت واجب طواف، آب زمزم۔ اب سعی کے لیے جانا ہے تو سعی پہ جانے سے پہلے ایک اور استلام کرنا ہے، پھر سعی کے لیے چلے جا رہے ہیں۔ اب سعی کے 7 چکر ہوتے ہیں، یہ صفا سے شروع ہوتی ہے، مروہ پہ ختم ہوتی ہے۔ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے۔ قرآن مجید میں پہلے صفا کا ذکر ہے، پھر مروہ کا، تو ابتدا صفا سے ہوتی ہے اور انتہا مروہ پر ہوتی ہے۔ ویسے تو ہمارے یہاں ہوتا ہے نا عام طور سے آنا جانا ایک چکر، اللہ نے سعی میں آسانی کر دی، ایک آپ صفا سے مروہ گئے ایک چکر، واپس آئے تو 2 چکر، آنا جانا 2 گنے جاتے ہیں، 7 چکر ہیں تو 3.5 چکر اس حساب سے ہمارا پورا ہو جاتا، اللہ نے آسانی کر دی۔ ایک بابا جی تھے ہمارے، ایک رشتہ دار بھی تھے، وہ کیا ہوا، انہوں نے جناب آنا جانا ایک چکر گنا، 14 چکر لگائے۔ اچھا، ایک بابا جی تھے، ان کو ایک مفتی صاحب نے دیکھا کہ بہت بے حال ہوئے ہوئے ہیں، پریشان ہیں صفا میں، یہ سعی میں۔ پوچھا، بابا جی کیا بات ہے؟ ان کا پتر ہے، کدھروں بند کرن، یہ کب بند ہوگی یہ عبادت، کب مکمل ہوگا؟ کہ جی یہ سلسلہ تو چل رہا ہے، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہتے ہیں انہوں نے فجر کے وقت طواف کیا تھا، اس وقت سے چل رہے ہو، بھی اثر ہو گئی ہے، رک ہی نہیں رہے، لوگ چلتے ہی جا رہے ہیں، تو لوگ تو چلتے ہی جائیں گے، ہم نے اپنی شریعت کو پورا کرنا ہے، 7 چکر مروہ پہ 7 پورے ہو جائیں گے، وہاں پہ جناب جو ہے وہ عمرہ مکمل ہو گیا، اب صرف بال کاٹنے رہ گئے، تو عورتیں جو ہیں خود کاٹ لیں یا کسی محرم سے کٹوا لیں، مرد جو ہیں وہ حلق کروا لیں، عمرہ پورا ہو گیا، آسان ہے، کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ فرمائیں گے۔ اچھا، سعی میں کیا مانگیں؟ سعی میں کیا مانگیں؟ ایک نقطہ ہے، وہ واٹس ایپ کے کلپ آپ منگوائیں گے تو اس میں مل جائے گا، موقع محل کے مطابق دعا مانگنا، جیسا موقع ہو، جیسے مریم علیہ رضی اللہ نے مانگا تھا، موقع محل کے مطابق دعائیں مانگنا۔ جیسے بی بی مریم حضرت زکریہ علیہ السلام کی کفالت میں تھیں، وہ کہیں تبلیغ کے لیے گئے ہوئے تھے، پریشان تھے کہ مریم کے بخانے کا کچھ نہیں،
آئے تو دیکھا, پوچھا انا لکی ہذا, اے مریم یہ کدھر سے آیا فروٹ بے موسم کا؟ قالت ہوا من عند اللہ, اللہ نے دیا. تو فوراً ہی مانگا, اللہ تو بے موسم کا پھل مریم کو دے سکتا ہے, میں بوڑھا ہو چکا, ہڈیاں بوسیدہ ہو چکی, بیوی بانجھ ہو چکی, لیکن نامید تو میں نہیں ہوں, اللہ اولاد عطا فرما دے. اللہ نے اسی وقت اولاد دے دی, اسی وقت بس جوانی سے مانگ رہے تھے اولاد, تو موقع محل کے مطابق. یہ کون سا موقع ہے؟ سعی صفا مروہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھرانے کا موقع ہے. یا اللہ, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آپ نے خالص توحید عطا فرمائی تھی, اللہ مجھے بھی توحید خالص عطا فرما, ان کو ایسا بیٹا عطا کیا جو دین کے کام میں ان کا معاون بنا, اللہ میری اولاد کو بھی ایسا بنا. ابراہیم علیہ السلام کو اپنے خلیل بنایا, اپنا دوست, اللہ مجھے بھی اپنا دوست بنا. اللہ ابراہیم علیہ السلام کی اولادوں میں اپنے انبیاء کو جاری فرمایا, اللہ میری اولادوں میں اولیاء پیدا فرما دیجیے. اللہ ابراہیم علیہ السلام کی اولادوں میں اپنا محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا, اللہ میری اولادوں میں کوئی دین کا مجدد پیدا کر دیجیے. اللہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولادوں کے لیے ورزق و من الثمرات رزق مانگا, اللہ میں بھی اپنی اولاد کے لیے رزق مانگتا ہوں. اللہ ابراہیم علیہ السلام نے مانگا تھا کہ ان کی اولاد کی طرف لوگوں کے دل مائل ہو جائیں, اللہ میری اولادوں کو بھی لوگوں کے دل میری اولادوں کی طرف مائل کر دیجئے, دین کا کام کر سکیں, لیقیم الصلاۃ نماز قائم کر سکیں. 13واں سپارہ سورہ ابراہیم کے اندر یہ رکوع ترجمے کے ساتھ پڑھ لیجئے, آپ کو بہت ساری دعائیں مل جائیں گی, اور موقع محل کے مطابق جہاں ہوں بس وہاں کے حساب سے مانگے. تو یہ چند باتیں تو ہو گئیں کچھ عمرے سے متعلق, اور کچھ جنرل باتیں ہو گئیں نیت وغیرہ کی. اب مدینہ طیبہ کی چند باتیں ہو جائیں, کیونکہ ابھی پرسوں ہمارا یہی سفر ہے. اور دیکھیے ہمارا سفر شروع ہوگا 9 جنوری جمعرات کا دن, اور سعودی ایئر لائن ہے, 9 بجے کی فلائٹ ہے, لاہور میں 9 بجے صبح کی فلائٹ ہے. واپسی ہماری 25 تاریخ کو ہے انشاءاللہ, اور اس کے بعد آتے ہی 4 جنوری کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کی زیارت ہوگی. پچھلے سال بھی ہوئی تھی, 4 فروری کو ہوگی. 4 فروری کو منہ مبارک کی زیارت ہوگی, ادھر مین روڈ پہ جو ہال ہے انشاءاللہ. تو بہرحال مدینہ طیبہ, یہ دو شہر جو ہے نا, ایک مکہ مکرمہ اور ایک مدینہ طیبہ, یہ دونوں شہر نبی ہیں. ایک کو اللہ کے خلیل نے آباد کیا, ایک اللہ کے محبوب نے آباد کیا. ایک میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اجداد مدفون ہیں, اور ایک میں نبی علیہ السلام کے اہل بیت مدفون ہیں. ایک نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش کی جگہ ہے, اور ایک نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے مدفن کی جگہ ہے. تو دونوں شہر نبی ہیں, اور دونوں ہی مقدس ہیں. مدینہ طیبہ آج تک ہم تصور کی آنکھ سے گنبد خضرا کو دیکھتے رہے, انشاءاللہ اللہ اب ہمیں موقع دیں گے اپنی آنکھوں سے زیارت کریں گے. اس کے لیے ہم کچھ تیاریاں کریں. ایک فضیلت کی بات سنیں کتنی پیاری. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, جو میری قبر کی زیارت کرے گا اس کے اوپر میری شفاعت واجب ہو گئی, من زار قبری وجبت لہو شفاعتی. کتنا معاملہ آسان ہو گیا, اللہ نے ہمارے لیے کتنا آسان کر دیا کہ اب ہمارے لیے وہاں پہنچنا ہے, اتنی بڑی نعمت ملنی ہے تو ہم اس کے لیے ذرا کچھ تیاری کریں. کسی نے کیا خوب کہا, دل میں بسا ہے شوق رہے یار کا حفیظ, دل میں بسا ہے شوق رہے یار کا حفیظ, جائیں گے سر کے بل جو کبھی وہاں طلب ہوئے. لوگ تو سر کے بل جانے کے لیے بھی تیار ہیں, تو ہم تیاریاں کر لیں. کسی نے کیا خوب کہا, ہے نظر میں جمال حبیب خدا, ہے نظر میں جمال حبیب خدا, جن کی تصویر سینے میں موجود ہے, جس نے لا کر کلام الہی دیا, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ محمد مدینے میں موجود ہے. پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اعلیٰ, جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے. ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے. ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین, ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں, یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, اور جنت میں مدینہ موجود ہے, اور مدینہ میں جنت موجود ہے. ریاض الجنہ ایک ٹکڑا ہے جس کو جنت کہا گیا. ہر دوست سے جب ملنے جاتا ہے نا, تو کوئی تحفہ لے کے جاتا ہے, تیاریاں کرتا ہے. ہم کیا تیاری کریں,
پاسپورٹ ہمارا ابھی وہ آپ کو دے دیں گے، ان کے پاس ہیں، ٹکٹ بھی دے دیں گے، بیگ بھی ہے، احرام بھی لے لیا ہوگا، اور بھی تیاریاں کر لی ہوں گی، کیا یہ کافی ہیں؟ کیا اس سے اللہ کے نبی خوش ہو جائیں گے؟ جی بڑا زبردست خوبصورت احرام خرید کے لایا یہ، جی جناب وی آئی پی سیٹ پہ بیٹھ کے جا رہا ہے، جی یہ اکانومی میں نہیں جائے گا، بزنس کلاس میں جائے گا، جی ان باتوں سے کوئی وہاں اللہ کے راضی، اللہ کے رسول راضی ہوں گے، ہوٹل بڑا اچھا ہے، جی ان باتوں سے کا ادھر کوئی تعلق نہیں، یہ تمہاری ایک جسمانی ضروریات ہیں، جو اللہ جتنی جس کو دے دے ٹھیک ہے، اس کا قبولیت سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ ہوٹل کون سا ہے اور کون سا نہیں، ان چیزوں کا قبولیت سے تعلق نہیں، ہم روحانی طور پر تیاری کریں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں جا رہے ہیں، وہ کسی نے کیا خوب کہا، تعلق نہ ہو جن سے ان کے گھر جانا نہیں اچھا، تعلق نہ ہو جن سے ان کے گھر جانا نہیں اچھا، ارادہ ہو مدینے کا تو عشق نبوی پیدا کر، ارادہ ہو مدینے کا تو عشق نبوی پیدا کر، تعلق نہ ہو جن سے ان کے گھر جانا نہیں اچھا۔ تعلق کو جوڑنا ہے، روحانی تعلق کو جوڑنا ہے، وہ کیسے جڑے گا؟ اس کے لیے چند آداب ہیں۔ سب سے پہلے تو ہم توبہ کریں سارے گناہوں سے، سچی توبہ کریں۔ دوسرا، اس دل کو اس سے پہلے کہ یہ مواجہ شریف پر کھڑا ہو، اس کو نبی علیہ السلام کے ہر امتی کے لیے پاک اور صاف کر لے۔ خدا کی قسم مجھے نہیں سمجھ میں آتا ان لوگوں کے بارے میں، وہ مواجہ شریف پر کھڑے ہوتے ہیں، ان کے دل میں اپنے قریبی رشتہ داروں کے لیے بغض ہوتا ہے، گنجائشیں نہیں ہوتی، نفرتیں ہوتی ہیں، لڑائیاں ہوتی ہیں، صلح کی کوشش نہیں ہوتی، صلہ رحمی نہیں ہوتی۔ بھائی اگر میں نبی علیہ السلام کا امتی ہوں تو کیا میرے رشتہ دار وہ امتی نہیں ہیں؟ میرے پارٹنر، میرے کاروباری ساتھی، میرے پڑوسی، کیا وہ امتی نہیں ہیں؟ اپنے دلوں کو صاف کریں۔ اگر آپ کے دل میں کسی ایک امتی کے لیے بھی برائی ہے، وہاں سے کیا ملے گا آپ کو؟ کچھ نہیں ملے گا، اس دل کو صاف کریں۔ اگر یہ نہیں کر سکے نا، کوئی فائدہ پورا نہیں آپ لا سکتے، وہ الگ بات ہے، وہاں سے کوئی محروم نہیں جاتا، اللہ کی مہربانی سب کو مل جاتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن دل کو صاف نہیں کیا آپ نے، کچھ نہیں کیا۔ کسی بھی امتی کے لیے، وہ آپ کی بیوی ہے، بہن ہے، باپ ہے، بیٹا ہے، بھائی ہے، کاروباری ہے، دوست ہے، رشتہ دار ہے، نہیں ہے، کچھ بھی ہے، مسلمان ہے نا، اس کے لیے اپنے دل کو صاف کریں۔ اگر یہ کام نہیں کیا نا، حق ادا نہیں ہوگا۔ تیاری کرنی ہے نا تو پوری امت کا غم لے کے جائیں۔ اے عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا، اے عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا، مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا، جو رنگ کے رومی پہ راضی پہ چڑھایا تھا، اس رنگ کی کچھ رنگت مجھ پہ بھی چڑھا جانا، جس نیند میں ہو جائے دیدار نبی حاصل، جس نیند میں ہو جائے دیدار نبی حاصل، اے عشق کبھی مجھ کو ایسی نیند سلا جانا، قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے کو تکتی تھیں، قد نرا تقلب وجهک فی السماء، قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے کو تکتی تھیں، اس چہرے انور کا دیدار کرا جانا۔ تو ہم اللہ سے مانگیں اور خوب مانگیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائیں گے۔ تو تیاری کیا کرنی ہے؟ گناہوں سے توبہ کرنی ہے، اور دل کو حسد سے، بغض سے، کینے سے، نفرت سے، لڑائیوں سے، جھگڑوں سے پاک کرنا ہے۔ ارے خدا کے بندوں، کسی سے آپ کی لڑائی ہے؟ وہ آپ کے لاکھوں کروڑوں مرلے مربے اور پورا لاہور شہری کھا گیا آپ کا، آپ حق پر ہو، آپ وہ جھگڑا معاف کر دو، جنت میں جگہ لے لو۔ دنیا میں دو کنال کا گھر بنانا پڑے نا تو لگ پتا جاتا ہے، بعض لوگ تو دو مرلے کا نہیں بنا پا رہے ہوتے، زندگیاں گزر جاتی ہیں۔ جنت کے اندر اللہ کے محبوب گارنٹی دے رہے ہیں، اب جہاں جا رہے ہیں تو ذرا ان کا لحاظ کرنا ہے۔ کل پرسوں ایک صاحب نا یہاں جاننے والے، تو ان کے سٹیٹس پہ لکھا ہوا تھا، روم گئے ہوئے ہیں وہ، تو انہوں نے لکھا تھا ڈو ایٹ روم ایٹ رومنز ڈو، کہ جب روم میں ہو تو وہی کرو جو رومن کرتے ہیں، ارے جب مدینہ میں ہو وہی کرو جو نبی کہتے ہیں۔ ہمارے مولانا عمار صاحب ہیں، میں نے دو تین دن پہلے ان سے درخواست کی ہے کہ مجھے کچھ احادیث جمع کر کے دیں، جو وہاں بیان کروں گا اس کا ٹاپک کیا سوچا اللہ نے دل میں ڈالی،
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں بیٹھ کر وہ باتیں بیان کرنی ہیں، بتانی ہیں، جن کو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا پڑوس جنت میں حاصل کرنا چاہتے ہو تو یہ کر لو. ہمیں تو ابھی 8-9 دن کے لیے مل رہا ہے نا پڑوس. اگر کوئی زندگی بھر مدینہ میں رہے تو کتنے دن کا پڑوس ملا؟ زندگی کا، موت کے بعد وہ ختم. اگر کوئی مدینہ میں دفن ہو جائے تو کتنا پڑوس ملا؟ قیامت تک کا، قیامت آ گئی وہ ختم. تو یہ تو چھوٹے چھوٹے ہوئے نا. جس کو جنت میں پڑوس ملا اس کا کیا مقام ہوگا؟ اور جنت میں پڑوس کے لیے کئی احادیث ہیں، وہ ہم جمع کر رہے ہیں. اس میں ایک بات تو بتا دیتا ہوں، نبی علیہ السلام نے فرمایا جو یتیم کے کفالت کرے گا ہاکذا، ایسے ہوگا. یہ دونوں انگلیاں پڑوس ہیں کہ نہیں؟ یہ جدا ہو سکتی ہیں؟ ساتھ ہیں، جب سے پیدا ہوئے تھے ساتھ ہیں، ابھی تک ساتھ ہیں. اس طرح پڑوس ملے گا. ہم اپنے ارد گرد رشتہ داروں میں تلاش کریں، آپ کو ایک نہیں کئی یتیم مل جائیں گے. ہم ان کا خیال نہیں کرتے، ہم ان کا خیال نہیں کرتے. وہ کہیں سے زکوٰۃ لے رہے ہیں، کہیں سے صدقات لے رہے ہیں، کس طرح گزارا کر رہے ہیں. ہم اپنے خاندان کے یتیموں کا خیال نہیں کرتے. اسی طرح اور چیزیں ہیں، انشاءاللہ وہ ٹاپک ابھی دوسرا ہے، لیکن شوق بڑھانے کے لیے باتیں ہو رہی ہیں کہ نبی علیہ السلام کو ہم پڑوس چاہتے ہیں نا، تو پھر وہ تیاری کریں نا. کون سا پڑوس؟ تیاری کرنی پڑتی ہے، ایسے نہیں ہوگا. تیاری کریں. محبوب کی خدمت میں جانا ہے تو تحفہ لے کے جانا ہے. کیا تحفہ؟ پاک منور صاف ستھرا دل لے کے جائیں، پھر آپ کو وہاں سے ملے گا. دل اگر گندا ہوگا نا، سگی ماں گندے پیالے میں دودھ نہیں ڈال کے دیتی، کہتی ہے پہلے پیالہ صاف کر کے آ. تو پھر وہاں سے بھی کچھ نہیں ملے گا گندے دل میں. دل کو نجاستوں سے پاک کریں. اور وہاں تلاوت قرآن مجید کا اہتمام بھی ہو، درود شریف کا بھی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں مکے سے مدینہ کی طرف چلا، اونٹ پر سفر تھا، 16 دن لگے، 16 دن میں 16 قرآن پاک مکمل کر لیے. تو ہم کم سے کم اتنا ارادہ تو کریں، ایک قرآن مجید مکمل الف لام میم سے والناس تک مکہ مکرمہ میں پڑھیں گے، اور کم سے کم ایک مدینہ طیبہ میں پڑھیں گے. اس کا ہم کمپلیٹ ارادہ کریں. اچھا، مدینہ طیبہ جب جائیں تو بہت ہی دل کے اندر جو ہے نا وہ ادب ہونا چاہیے مدینہ طیبہ کا. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جیسے ہی ابیار علی کی جگہ آتی اور مدینہ کے پیڑ نظر آنے شروع ہوتے، وہاں اتر گئے سواری سے، بڑے نازک تھے، چپلیں بھی اتار دیں. اس وقت تو کارپیٹ روڈ نہیں تھے اور سڑک صاف نہیں تھی، کھردری جگہ تھی، تو لوگوں نے کہا حضرت پاؤں زخمی ہو جائیں گے. تو انہوں نے کیا فرمایا؟ انہوں نے کہا قاسم کو زیب نہیں دیتا، جس جگہ میرے آقا نے قدم اپنے لگائے ہوں وہاں قاسم جوتوں کے ساتھ چلے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا معاملہ بھی ایسا ہی تھا کہ بہت زیادہ ادب کیا کرتے تھے مدینہ طیبہ کا. انشاءاللہ یہ تفصیلات وہاں ہوں گی. کسی نے کیا خوب کہا، ادب گاہ ہے زیر آسماں از عرش نازک تر، نفس گم کردہ میں آئے جنید و با یزید ایجا. کہ آسمان کے نیچے یہ ایسی ادب گاہ ہے جو عرش سے زیادہ نازک تر ہے، یہاں آ کر تو جنید اور با یزید کا سانس بھی رکتا تھا. بہت ادب. آج کیا ہوتا ہے، کیمرے لگے ہوئے ہیں اور جناب ایک جگہ میں ایک دفعہ کھڑا ہوا تھا، ذرا صلاۃ و سلام پیش کرنے کے لیے موضع شریف پہ، ایک صاحب آئے، ان کی بیل بجی اور ساتھ ہی باتیں شروع کر دی. پرواہی کوئی نہیں، کیمرہ مین بنے ہوتے ہیں مسجد نبی شریف میں. وہ ادب کی جگہ ہے، وہاں ادب، ایسا نہ ہو کہ محرومی ہو جائے. تو شوق بھی ہو اور ادب بھی ہو. کسی نے کیا خوب کہا، مواجہ بلکہ ان اشعار میں مواجہ شریف پر حاضری کے آداب ہی بتا دیے. کیا کہا؟ آہستہ قدم نیچی نگاہ پست صدا ہو، آہستہ قدم نیچی نگاہ پست صدا ہو، خوابیدہ یہاں روح رسول عربی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اے زائر بیت نبی یاد رہے یہ، اے زائر بیت نبی یاد رہے یہ، بے قاعدہ جنبش لب یہاں بے ادبی ہے. کہ یہاں لبوں کو بھی ترتیب سے ہلانا ہے، بلا وجہ یہ بھی نہیں ہلانا، اتنی احتیاط کرنی ہے. اور مدینہ طیبہ میں ایک کام اور بھی، بعض لوگوں کی طبیعتوں میں اعتراض بھرا ہوتا ہے، وہ بڑا چن کے کوئی نہ کوئی اعتراض کا پوائنٹ نکال کے لاتے ہیں. مجھے تو بعض دفعہ بڑا حیرت ہوتی ہے، بہت چن کے اعتراض کا پوائنٹ نکال کے لے کر آتے ہیں، طبیعت میں اعتراض بھرا ہوتا ہے. بھائی مدینہ طیبہ میں شوق بھی ہو، ذوق بھی ہو، ادب بھی ہو،
اعتراض کسی پہ نہ ہو، بالکل نہ ہو، اور مدینہ طیبہ میں تو قطعاً نہ ہو. یہ بلب کیسا ہے، یہ کلر کیسا ہے، یہ انہوں نے ایسا لگا دیا، اس کو یہاں لگا دیتے. ایک بھنگی کو کوئی بادشاہ اپنے گھر آنے دے اور بھنگی آ کے مشورے دے کہ یہ آپ کی ڈیکوریشن ٹھیک نہیں ہے، کیا کہیں گے؟ تیری اوقات ہی کیا تھی، تجھے آنے دیا تو خاموشی سے اس کی کوئی عزت سمجھے اپنے لیے، تجھے بولنے کا موقع کس نے دیا؟ ہماری تو حیثیت کیا ہے؟ تو کسی چیز پر اعتراض نہیں کرنا. ایک واقعہ سنیے، حضرت دامن برکاتہم سے واقعہ بہت دفعہ سنا ہے. مدینہ طیبہ میں ایک شخص صبح ناشتے کے لیے کہیں گیا، کچھ چیزیں اس نے خریدیں، تو دکاندار جیسے اپنی چیزیں سیل کرتے ہیں، تو دکاندار نے کہا دہی بھی لے لو. تو کہہ بیٹھا ایسی روانی میں کہ مدینہ کی دہی کھٹی ہوتی ہے. آ گیا واپس. رات کو جب سویا تو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت نصیب ہوئی. فرمایا کہ تم کہتے ہو میرے مدینے کی دہی کھٹی ہوتی ہے، نکل جاؤ میرے مدینے سے. اب اس کی آنکھ کھلی تو پریشان ہوا. اس پریشانی کے اندر یہ علماء کے پاس گیا اور کسی نے مشورہ دیا کہ آپ شہداء احد کے پاس جائیں، وہاں ان کے لیے اسال ثواب کریں، اور وہاں نبی علیہ السلام کے محبوب چچا حضرت حمزہ بھی ہیں، خوب اسال ثواب کریں، اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں کریں، شاید کوئی راستہ نکلے. وہ چلے گئے، وہاں جا کے اسال ثواب کیا، اللہ سے مانگتے رہے، توبہ کرتے رہے، معافیاں مانگتے رہے. خیر واپس آ کے پھر سوئے. تو خواب میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی زیارت نصیب ہوئی اور انہیں فرمایا کہ دیکھو، اگر اپنے ایمان کی حفاظت چاہتے ہو تو مدینہ سے نکل جاؤ، جو حکم دیا گیا اس کو مانو، کسی چیز پر اعتراض نہیں کرنا. یہ تو مدینہ کی بات ہے نا میرے بھائیوں، جس چیز کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو جائے اس پر بھی اعتراض نہیں کرنا. علماء کی نسبت کن سے ہے بتائیں، کس کے وارث ہیں؟ جب نبی علیہ السلام سے نسبت ہو گئی تو علماء کے ساتھ بھی اعتراض والا معاملہ نہیں کرنا. علماء بہت مختلف سوچیں باز رکھتے ہیں، ایک کی سوچ سیاست کے اعتبار سے، ایک کی تبلیغ کے اعتبار سے، ایک کی خانقاہ کے اعتبار سے، ایک کی اور اعتبار سے ہے. لیکن آپ اس پوائنٹ کو ضرور غور کر لیجئے، جس عالم کی جہاں بھی سوچ ہے، جس طرح ان کا رجحان ہے اور وہ بڑھ رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ان کے گرد ارد گرد رہنے والے لوگوں کا ایمان محفوظ ہے، ان کی زندگیوں میں عمل ہے. ہمیں ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی، ہم خاموش رہے، ہمیں کسی نے حق نہیں دیا ہم کے اوپر اعتراض کریں، چپ کر لیں، اپنی زبانوں کو لگام دیں. کل ہی کی بات ہے، میں ایک جگہ گیا تو وہاں مغرب کی نماز اذان ہو گئی. انہوں نے میرے لیے ایک چکوترے کا جو ہے نا وہ جوس منگوایا تھا فریش. میں یہ ڈبے کے تو نہیں پیتا ہے، تو بیچارے کرامت ہوتی ہے، جوس تو نہیں ہوتا، کیونکہ یہ پھلوں سے نہیں بنتے، یہ کرامت سے بنتے ہیں، کوئی پتہ نہیں کیسی کرامت ہوتی ہے. وہ تو پھل کا وجود نہیں ہوتا، ٹماٹو کیچپ جو ہے نا اس میں ٹماٹر کے علاوہ بہت کچھ ہوتا ہے، تو یہ کرامت والی چیز ہے تو میں استعمال نہیں کرتا، کوشش کرتا ہوں ذرا سادی پہ رہوں. تو اب انہوں نے میرے لیے گریپ فروٹ منگوایا. گریپ فروٹ کھٹا ہوتا ہے تو میں اپنے گلے کے لیے اس میں کالی مرچی اچھی طرح ڈال لیتا ہوں، کھٹاس ختم ہو جاتی ہے، اس کے فائدے ہیں. اتنے میں انہوں نے منگوایا تھا، لڑکا آیا نہیں، نماز ہو گئی، اذان ہو گئی مغرب کی. اب میں سمجھا رہا ہوں آپ کو کیس کیا ہوا. میں مصلی پہ کھڑا ہو گیا، نماز انہوں نے کہا جی آئیں جماعت کرائیں، صفے بچھا دی، میں امامت کی جگہ پہ کھڑا ہو گیا، پیچھے صف بن گئی. اتنے میں وہ گریپ فروٹ لے کے بھی وہ لڑکا آ گیا جوس. تو انہوں نے کہا کہ بھئی یہ نا زیادہ دیر پڑا رہے تو ٹھیک نہیں ہوتا، تو یہ تو فوراً پینا چاہیے. میں نے کہا یار مجھے دے دو، میں ابھی پی لیتا ہوں، ابھی میں مصلی پہ کھڑا ہوں. تو پھر خیر میں نے اس کو لیا، ذرا سا لیا تو کھٹا تھا. میں نے کہا ابھی میں وہ کالی مرچ ابھی نہیں ڈلی ہوئی، فی الحال میں نہیں لے سکتا. یہ میں نے پھر ان کو واپس دے دیا، سائڈ پہ رکھ دیا، کہ بعد میں ٹھیک ہوگا، ٹھیک ہے نہیں تو جو ہوگا، لیکن فی الحال مجھے ابھی نماز پہلے پڑھ لوں، کالی مرچیں منگواؤں ڈالوں تو اور لگیں گے. وہ تو بات ہو رہی تھی کہ چلو چند سیکنڈ میں اس کو پورا کر لیتا ہوں. یہ ہوا. اتنے میں کیا تھا، وہاں ایک صاحب کھڑے ہوئے تھے، ابھی گریپ فروٹ والا نہیں پہنچا تھا. انہوں نے مجھ سے ایک سوال کیا صف میں آنے سے پہلے، اور وہاں پہنچتے پہنچتے راستے میں انہوں نے ایک سوال کیا. انہوں نے کہا جی ایک بہت بڑے عالم ایک مجمع میں تھے، بات کرتے کرتے جذبات میں کھڑے ہو گئے، بات ہو رہی تھی، ان کو پیاس لگی، انہوں نے ہاتھ میں پانی کا گلاس لیا
اور لوگوں سے کہا جی آپ کی اجازت ہو تو میں کھڑے ہو کے پی لوں، اور پھر انہوں نے پی لیا. مجھے کہنے لگے کیا اتنے بڑے عالم کا یہ کہہ دینا یہ جائز ہے؟ انہوں نے سوال پوچھا، اتنے میں وہ گرے فوٹ والا بھی آیا اور ساری چیزیں مکمل ہو گئیں. میں خاموش رہا، نماز پہلے پڑھی، نماز کے بعد فرض پورے کر کے میں نے پھر لوگوں کی طرف رخ کیا. میں نے کہا دیکھیں، ہمارے لیے حدیث اللہ کا قرآن اور حدیث ہے، حجت. میں نے کہا کہ ہمارے لیے حجت کتاب اللہ و سنت رسول اللہ، دو چیزیں حجت ہیں، اللہ کا فرمان اور نبی کا فرمان، یہ دو چیزیں ہمارے لیے حجت ہیں، اور ہمارے لیے حجت اور کوئی نہیں ہے. اتنی سی بات ہے. ان کا بہت ساری باتیں غلبہ حال میں ہو جاتی ہیں. میں نے کہا یہ غلطی ابھی مجھ سے بھی ہوئی ہے نماز سے پہلے. اب اتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں نماز کے لیے، اور آپ نے ان عالم کا شکوہ یا اعتراض تو جہاں جھاڑ دیا، اب یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان میں سے کوئی بھی کہہ دے جی دیکھو یہ نماز کے لیے کھڑا ہوا تھا، وہ گرے فروٹ آیا تو گرے فروٹ پی لیا، نماز چھوڑ دی، نماز کو تاخیر کر دی، کیا یہ جائز ہے؟ میں نے کہا یہ جا کے اب لوگوں سے پوچھے گا. کیا غلبہ حال میں بعض چیزیں ہو جاتی ہیں. آپ کس بات پر اعتراض کر رہے ہیں؟ زندگی بھر ایک آدمی نے جان مال وقت سب دین پہ لگا دیا، اس کو نہیں دیکھنا کوئی غلطی ہو گئی، کوئی بات ہو گئی، اسی کو ایشو بنا لینا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ کون سی امت کا ہم نے نبی علیہ السلام کی امت ہی ہونے کا حق ادا کیا؟ ایسے دن رات ہم سے ان سے بڑی غلطیاں ہوتی ہیں. گھر میں چار بھائی ہیں، ان کا مزاج مختلف ہے، ایک کا ادھر ہے، ایک کا ادھر ہے، تو رہتے تو ساتھ ہی ہیں نا. تو بھائی علماء کے اس اوپر اعتراض نہ کریں. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے شہر میں پہنچ کے کسی چیز پر تنقید نہیں کرنی، اور یہ بھی ارادہ کریں کہ بھائی ہم نے نبی علیہ السلام کی نسبت جس چیز کو حاصل ہے اس پہ اعتراض نہیں کرنا. اور ایک اور بات سنیے بہت توجہ کے ساتھ، بسم اللہ. حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں مواجہ شریف پر حاضر ہوا، میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سینے سے کرنیں نکل رہی ہیں، جیسے سورج کی کرنیں ہوتی ہیں نا، ایسے نور کی کرنیں نکل رہی ہیں، سب کو مل رہی ہیں، لیکن علماء جو علم حدیث پڑھتے پڑھاتے ہیں، طلباء علماء، ان کو زیادہ حصہ مل رہا ہے، جو وارث ہیں ان کو زیادہ ہی ملتا ہے. تو علماء کی ہم قدر کریں. حضرت مولانا یوسف بنوری رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ پوری مسجد نبوی شریف، فرماتے تھے کہ میری نظر میں مواجہ شریف ہی ہے، کہیں سے کسی گیٹ سے دور سے داخل ہو جائیں، قریب سے داخل ہو جائیں، آپ ایسے ہیں جیسے نبی علیہ السلام کی مجلس میں داخل ہو گئے. اب ادب اور محبت، اور حاضری سے پہلے صدقہ دینے کی بھی ترتیب ہو جائے، چاہے ایک ریال ہی صحیح، کچھ نہ کچھ صدقہ انسان دے دیں. مدینہ طیبہ میں جب حاضر ہو انسان نبی علیہ السلام کے بعد مواجہ شریف میں، تو ایک عمل تو یہ یاد رکھے، قرآن مجید کے اندر ایک آیت آتی ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ. اس آیت میں اس طرح کا مفہوم ہے کہ میرے پیارے حبیب، وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا، یعنی گناہ گار تھے، یا آپ کے پاس آئے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، اور آپ بھی ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں گے، تو اللہ تعالیٰ کو ضرور یہ توبہ قبول کرنے والا، رحمت کرنے والا پائیں گے. لَوَجَدَ اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا، یہ ایک آیت ہے. ایک دفعہ صحابہ آئے، نبی علیہ السلام نے ان کے لیے استغفار کیا، انہوں نے اپنے لیے اللہ سے استغفار کیا، اللہ نے فرما دیا کہ بھائی چلو مہربانی ہوگی. ہم تو اس وقت تھے نہیں، ہم تو آج جا رہے ہیں. ہم اس آیت کا مفہوم ذہن میں رکھتے ہوئے، اس واقعے کو ذہن میں رکھتے ہوئے وہاں کھڑے ہو کے اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں، معافی مانگیں سچی. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، میں نے اللہ سے تو معافی مانگ لی، آپ بھی میرے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار کر لیجئے تاکہ میری توبہ بھی قبول ہو جائے اور رحمت بھی مل جائے. تو یہ ایک آسان سا طریقہ ہے رحمت کو مانگنے کا اللہ سے. اچھا، مواجہ شریف بالکل سامنے، کتنی دیر کھڑا رہے بندہ؟ دو منٹ، پانچ منٹ، ایک گھنٹہ، کتنی دیر؟ بعض جگہ ہوتا ہے 70 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے، کتنی دیر کھڑے ہوں؟ دیکھیں، ایک تو اس کا جو انتظامی اعتبار سے جواب ہے وہ یہ ہے کہ بھئی اگر وہاں رش نہیں ہے، آپ کو کھڑے ہونے کا موقع مل جائے آپ کھڑے ہو جائیں، لیکن رش ہے، لوگ چل رہے ہیں، ٹریفک چل رہی ہے، لوگ جا رہے ہیں، وہ جو اسپیڈ ہے آپ اسی حساب سے چلتے جائیں، رکنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ چلائے جا رہے ہیں، پیچھے رش ہے، لوگ آ رہے ہیں. لیکن اگر موقع مل گیا کھڑے ہونے کا اور پیچھے زور نہیں ہے، تو کتنی دیر کھڑے ہوں؟
اس کا خود بہت خوبصورت جواب ہمارے دادا پیر حضرت مرشد عالم مولانا غلام حبیب رحمۃ اللہ علیہ چکوال والے، انہوں نے فرمایا کہ مواجہ شریف پر اتنی دیر تک کھڑے رہو جب تک دل لگا رہے، جیسے ہی دل کھانے پینے میں ادھر ادھر کاموں میں مشغول ہو جائے کہ مجھے یہ کام کرنا ہے، اس کو دیکھنا ہے، وہ ہے، تو وہ سمجھو کہ جواب ہے کہ نکلو یہاں سے بس، جب تک دل لگا ہوا اتنی دیر کھڑے رہو، جب دل کہیں اور مشغول ہو جائے تم ادھر دل ادھر، یہ ٹھیک نہیں ہے، پھر اب نکلو، اب چلو یہاں سے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ دیکھیں جی، ہمارا عقیدہ ہے علماء دیوبند کا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر مبارک کے اندر حیات ہیں، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے مبارک جسم سے جو مٹی ٹچ ہو رہی ہے وہ بیت اللہ سے افضل، وہ عرش الٰہی سے افضل، وہ کرسی سے افضل ہے، وہ مٹی جو نبی علیہ السلام کے ساتھ ٹچ ہو رہی ہے اس کا رتبہ اتنا۔ اور ہمارا یہ بھی عقیدہ ہے حدیث کے مطابق نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ پوری دنیا میں کوئی کہیں سے بھی درود شریف پڑھتا ہے، درود شریف پڑھتا ہے تو فرشتے پہنچا دیتے ہیں، یہاں جو آتا ہے میں خود سنتا ہوں اور جواب دیتا ہوں، تو وہاں جو ہم نے کھڑے ہونا ہے تو پھر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یہ کلمات وہاں کہنے کی اجازت ہے، وہاں کہیں گے انشاءاللہ۔ اپنی طرف سے سلام پیش کرنا ہے، جن لوگوں نے سلام پیش کرنے کا کہا ہے ان تمام لوگوں کی طرف سے سلام پیش کرنا ہے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو سلام پیش کرنا ہے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کرنا ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو کرنا ہے، تینوں کو سلام کرنا ہے۔ السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا حبیب اللہ، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اس طرح کے مختلف صیغے ہیں، اور دونوں صحابہ کے لیے السلام علیک یا خلیفۃ رسول اللہ، السلام علیک یا امیر المؤمنین، اس طریقے سے وہ صیغے کتاب آپ کو دی جائے گی، اس میں لکھیں، یاد کر لیں، تو تینوں کو سلام کر لیں۔ یہاں پہ ایک اور بہت قیمتی چیز ہے، بہت قیمتی چیز کیا کرنا ہے جی؟ تجدید ایمان۔ حدیث کے اندر آتا ہے جدیدو ایمانکم، اپنے ایمان کی تجدید کرتے رہا کرو، تو تجدید ایمان کرنی ہے کہاں؟ مواجہ رسول پہ کھڑے ہو کے۔ تو کیا کرنا ہے؟ یہ سارے عقائد ہمارے ذہن میں ہیں، ٹھیک ہے نا، وہاں کھڑے ہو کر ہم نے پہلا کلمہ دوسرا کلمہ پڑھ دینا، خاص طور سے دوسرا کلمہ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، اس طرح پڑھ لیں، یا پھر اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد انک عبدہ ورسولہ، جو بھی صیغہ استعمال کریں، انک کا کرنا زیادہ بہتر ہے کہ آپ باقی جس طرح سے بھی کر لیں، ٹھیک ہے، دوسرا کلمہ پڑھ لیں۔ یہ کیا ہو گیا؟ پہلا کلمہ دوسرا کلمہ پڑھنے سے تجدید ایمان، اور اس نیت سے پڑھیں کہ میں نبی علیہ السلام کو سنا رہا ہوں، اس کے بعد درخواست پیش کریں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کے سامنے یہاں کھڑے ہو کے تجدید ایمان کی ہے، قیامت کے دن میرے ایمان کی گواہی اللہ کے دربار میں آپ دے دیجیے گا، جس کے ایمان کی گواہی نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے قیامت کے دن اللہ کو دے دی، انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا، تو مشکل کام نہیں ہے، بڑا آسان کام۔ تو وہاں اس کام کو بھی، تجدید ایمان کو بھی کرنا ہے۔ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ مواجہ شریف پہ حاضر ہوئے، چہرہ جب حاضر باہر نکلے نا حاضری کے بعد، چہرہ بڑا منور تھا اور بڑے انوار تھے، کسی نے دیکھ کے کہا حضرت آج تو بڑا ہی عجیب معاملہ ہے، چہرہ بڑا نورانی ہو رہا، تو جواب دیا میرے آقا کا تو مجھ پر اتنا کرم تھا، میرے آقا کا تو مجھ پر اتنا کرم تھا، بھر دیا میرا دامن پھیلانے سے پہلے، یہ اتنے کرم کا عجب سلسلہ ہے، نشہ رنگ لایا پلانے سے پہلے۔ تو وہاں سے دلوں کو بھر کے لانا ہے، وہ کب بھریں گے؟ جب دل میں باقی امتوں کے لیے کوئی نفرت نہیں ہوگی، غلاظت نہیں ہوگی، سب کو معاف کریں چھوڑیں۔ ایک مرتبہ جالیوں کے بارے میں کیا کہا؟ سلامت رہے تیرے روضے کا منظر، سلامت رہے تیرے روضے کا منظر، چمکتی رہے تیرے روضے کی جالی، سلامت رہے تیرے روضے کا منظر، چمکتی رہے تیرے روضے کی جالی، ہمیں بھی عطا ہو وہ شوق ابوذر، ہمیں بھی عطا ہو وہ روح بلالی۔ کیا مانگا اللہ سے؟ شوق ابوذر مانگا، روح بلالی مانگی، یہ مانگنے کی چیزیں ہیں، ہم اللہ سے ایسی نعمتیں مانگیں۔ ایک مرتبہ مدینہ سے جب رخصت ہونے لگے تو دل تو جدائی کے وقت ویسے ہی مغموم ہوتا ہے، جدائی ایسی ہے ہی ایسی چیز، اور کسی محبوب جگہ محبوب سے جدائی ہو تو اس کا معاملہ اور ہوتا ہے۔ تو کیا فرمایا؟
ہزاروں بار اے مدینہ، ہزاروں بار تجھ پر اے مدینہ میں فدا ہوتا، ہزاروں بار تجھ پر اے مدینہ میں فدا ہوتا، جو بس چلتا تو مر کر بھی نہ میں جدا ہوتا۔ پھر ایک مرتبہ ایک بہت ہی عجیب اشعار فرمائے، بہت معروف ہیں، حضرت جی بڑے میرا پیار سے پڑھتے ہیں۔ امیدیں لاکھوں ہیں لیکن بڑی امید ہے یہ۔ انسان کے دن میں بہت ساری امیدیں ہوتی ہیں، یہ میں نے کسی غریب کی مدد کی، یہ میں نے نماز پڑھی، یہ تہجد پڑھی، یہ کچھ کیا، چلو کوئی بھی عمل شاید قبول ہو جائے، یہ میں نے قرآن پڑھا، عمرہ کیا۔ کئی بندے کو امیدیں لگ جاتی ہیں کہ شاید یہ قبول ہو جائے، یہ ہو جائے۔ امیدیں لاکھوں ہیں لیکن بڑی امید ہے یہ، ہو سگانے مدینہ میں نام میرا شمار، جیوں تو ساتھ سگانے حرم کے تیرے پھروں، مروں تو کھائیں مجھ کو مدینہ کے مرغ و مار۔ امیدیں تو لاکھوں ہیں لیکن بڑی امید یہ ہے کہ اللہ مجھے مدینہ کے کتوں میں شامل کر لے، میں انہی کے ساتھ زندگی گزارتا رہوں، اور جب مر جاؤں تو مدینہ ہی کے کیڑے مکوڑے میری مٹی کے اندر مجھے کھا لے۔ بس دل کو بنانا ہے، دل کیسا ہو، صاف ستھرا، پاکیزہ، منور، دل پر محنت کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مہربانی فرما دیں گے۔ کسی نے کیا خوب کہا، تخیل کے اندر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ بعض اشعار بڑے عجیب عجیب ہیں، کچھ علامہ اقبال کے فارسی کے اندر بھی ہیں، تو اردو میں وقت کم رہ گیا، اردو کے کچھ اشعار ہیں۔ کسی نے کہا، سوچا کہ اگر میں اس وقت جنم لیتا تو کیا بنتا۔ محبت کرنے والوں کی باتیں ہیں۔ سوچتا ہوں میں تب جنم لیتا، سوچتا ہوں میں تب جنم لیتا، یعنی نبی علیہ السلام کی زندگی میں، زمانے میں، سوچتا ہوں میں تب جنم لیتا، جانے پھر کیا سے کیا ہوا ہوتا، چاند ہوتا میں تیرے زمانے کا، تیرے ہاتھوں سے میں بٹا ہوتا، چاند ہوتا میں تیرے زمانے کا، تیرے ہاتھوں سے میں بٹا ہوتا، پانی ہوتا وہاں کے چشموں کا، پانی ہوتا وہاں کے چشموں کا، تیرے قدموں پہ بہ گیا ہوتا، ٹکڑا ہوتا میں ایک بادل کا، ٹکڑا ہوتا میں ایک بادل کا، ساتھ تیرے میں گھومتا ہوتا۔ نبی علیہ السلام چلتے جاتے، میں اوپر چلتا جاتا۔ پیڑ ہوتا کھجور کا کوئی، پیڑ ہوتا کھجور کا کوئی، جس کا پھل تو نے کھا لیا ہوتا، تیرے حجرے کے آس پاس کہیں، تیرے حجرے کے آس پاس کہیں، میں کوئی کچا راستہ ہوتا، خاک ہوتا میں تیری گلیوں کی، تیرے پاؤں کو چومتا ہوتا، تیرے حجرے کے آس پاس کہیں، تیرے حجرے کے آس پاس کہیں، میں کوئی کچا راستہ ہوتا، خاک ہوتا میں تیری گلیوں کی، تیرے قدموں کو میں چومتا ہوتا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت سے اپنے سینوں کو بھر لیجئے۔ کسی نے کیا خوب کہا، وہ جو شیریں سخنی ہے میرے مکی مدنی، تیرے ہونٹوں سے چھنی ہے میرے مکی مدنی، تیرا پھیلاؤ بہت ہے، تیری قامت ہے بلند، تیری چھاؤں بھی گھنی ہے میرے مکی مدنی، نسل در نسل تیری ذات کے مقروض ہیں ہم، نسل در نسل تیری ذات کے مقروض ہیں ہم، تو غنی ابن غنی ہے میرے مکی مدنی۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت میں ڈوب کر یہ عام یہ سفر کیا جائے، اور پورے سفر میں اپنے دل کو بس اسی ربیت پہ رکھنے، اللہ میں تجھے منانے کے لیے آیا ہوں، اللہ بڑی دیر سے آیا ہوں، بڑی دور سے آیا ہوں، اللہ اب تجھے پانے کے لیے آیا ہوں، اللہ ہمیں اپنا بنا لیجئے۔ نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضری ہو، اس وقت ایک کام اور بھی کیجئے، تشکیل کا لفظ آپ نے سنا ہے، تشکیل ہوتی ہے، تو وہاں نبی علیہ السلام سے تشکیل کروائیے۔ وہ کیا تشکیل کروانی ہے؟ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی زندگی میں بہت سارے صحابہ کو ان کی تشکیلیں مختلف جگہ پہ کی تھیں۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن بھیجا، کسی کو کہیں بھیجا، کسی کو کہیں بھیجا، جاؤ تم نے دین کا یہ کام کرنا ہے، یہ ذمہ داری ہے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کی تشکیل کرتے، انفرادی یا اجتماعی، اور صحابہ کو دین کے کاموں کے لیے بھیجا کرتے تھے۔ تو ہم نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کے یوں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، اب آ چکا ہوں، واپس پاکستان جانا ہے، اپنے شہر کا نام لے لیجئے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں ادھر آیا ہوں، چند دن ملے تھے، گھڑیاں تھیں، یہاں گزار لیں، اب واپس جانے کا میرا سفر کا وقت قریب آ چکا، آپ میری تشکیل کر دیجئے، میں اپنے علاقے میں جا کے آپ کے دین کا کام کر سکوں، دین کا کام میں کروں، اور اسی دین کا کام کرتے کرتے میری موت آ جائے، آخری سانس تک میں دین کا کام کروں۔
ایسی کوئی تشکیل کروا کے آ جائیں۔ دنیا مانگنے والے بہت ہیں، اصل ایمان کی نعمت ہے، دین کی محنت ہے، دنیا سے سب نے جانا ہے، کوئی نہ رہا نہ کوئی رہے گا، تو آخرت کی فکر ہو اور اس سفر کو اپنی زندگی کا بہترین سفر بنانا ہے۔ یہ ہماری زندگی کا پرائم ٹائم ہوگا۔ کیا آتا ہے حدیث کے اندر، زندگی کی قدر کر لو موت سے پہلے، صحت کی قدر کر لو بیماری سے پہلے، فرصت کی قدر کر لو مشغولی سے پہلے، جوانی کی قدر کر لو بڑھاپے سے پہلے۔ یہ ساری چیزیں ہمارے پاس، مال کی قدر کر لو غربت سے پہلے، یہ ساری نعمتیں ان 16-15-17 دنوں میں ہمارے پاس موجود ہیں۔ فرصت بھی ہے، جتنے دنوں کا سفر ہے اس کے وسائل بھی ہیں، زندگی بھی ہے، صحت بھی ہے، جوانی بھی ہے، ساری نعمتیں ہماری زندگی کا پرائم ٹائم ہے، یہ گولڈن چانس ہے۔ اس کو ایسا گزار لیں، بس اللہ کو منا لیں، ایسا منا لیں اللہ کہ بس سب راضی ہو جانا، یہ اللہ سے مانگا کریں، وہاں اللہ راضی ہو جائیے اور راضی رہیے۔ راضی رہیے سے مراد کیا مطلب؟ موت تک نہیں، اللہ راضی ہو جائیے پھر ہمیشہ راضی رہیے۔ اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سے راضی کر دیجئے اور ہمیشہ راضی رکھیے۔ اللہ ہمیں عافیت عطا فرما دیجئے اور عطا فرمائے رکھیے۔ لمبی سوچیں، تھوڑی چھوٹی چھوٹی سوچوں میں جو بڑی منزل کا سوار ہوتا ہے نا، منزلوں کی چھوٹی چھوٹی باتوں سے وہ سواری کو روکتا نہیں ہے، دور جانا ہوتا ہے۔ بڑی منزلوں کے مسافر چھوٹے چھوٹے جھگڑوں میں نہیں الجھتے۔ یہ دنیا کے جھگڑے کیا ہیں؟ یہ چھوٹے چھوٹے جھگڑے ہیں۔ یہاں کون الجھتا ہے جس کے سامنے بڑی منزل نہیں ہے؟ جن کے سامنے بڑی منزلیں ہوتی ہیں، دنیا کی چیزوں کے لیے الجھا نہیں کرتے، اپنے سفر کو روکا نہیں کرتے۔ تو آخر تک یہ سوچ رکھیں، بڑی سوچ رکھیں، ویژن کو بڑا کریں، پھر اللہ کی رحمتیں دیکھیں کیسے آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قبولیت والا سفر عطا فرمائیں۔ ہم میں سے بعض جا رہے ہیں، بعض نہیں بھی جا رہے، یا جو سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار قبولیت کے ساتھ حج اور عمرے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ تو توبہ کے کلمات ہم پڑھ لیتے ہیں، جو بیت کی نیت کرنا چاہے بیت کی نیت بھی کر سکتا ہے، ساتھ ساتھ پڑھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسولہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ الحمد للہ، ان کلمات سے توبہ طائب ہو چکے ہیں۔ 6 معمولات ہیں، اگر پابندی سے کریں گے تو انشاءاللہ دلوں میں اللہ کی محبت آئے گی۔ پہلی چیز استغفار، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام۔ دوسری چیز درود شریف، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم، 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام۔ تیسری چیز قرآن مجید کی روزانہ تلاوت، ایک سپارہ ہو جائے تو بہت اچھا، نہیں تو آدھا سپارہ صحیح، ناغہ نہ ہو، ایسا نہ ہو کہ فیس بک کا پیج روز ہے اور قرآن کا پیج نہیں۔ چوتھی چیز ہے وقوف قلبی، اللہ تعالیٰ کا دھیان، چلتے پھرتے اللہ کی طرح متوجہ رہنا۔ پانچویں چیز ہے مراقبہ، مراقبہ کہتے ہیں آنکھوں کو بند کر کے، سر کو جھکا کے، خیال کر کے بیٹھ جانا کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، میرے دل میں سما رہی ہے، میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ۔ چھٹی چیز ہے رابطہ شیخ،
اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑی دیر کے لیے ذکر قلبی کر لیجیے, مراقبہ, آنکھوں کو بند کر لیں, سروں کو جھکا لیں, خیال کر کے بیٹھیں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے, میرے دل میں سما رہی ہے, میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول. دعا کر لیجیے. الحمد للہ رب العالمین, الحمد للہ رب العالمین, صلی اللہ علی النبی الامی الکریم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اللہ ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں, اللہ ظاہر میں بندے حقیقت میں نہایت ہی گندے ہیں. یا اللہ ہمارے دلوں کی گندگیوں کو دور فرما, ہمارے سینوں کو اپنے نور سے منور فرما, ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد فرما, اللہ سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما, خطاؤں سے درگزر فرما, عیبوں کی پردہ پوشی فرما, اللہ اپنی رحمتوں کی پشت پناہی نصیب فرما. رب کریم ہماری اس حاضری کو کہنے سننے کو قبول فرما. یا الہ العالمین ہم میں اور ہمارے گھروں میں جو بیمار ہیں شفا عطا فرما, جو پریشان ہیں پریشانیوں کو دور فرما, جو مقروض ہیں قرضوں کی ادائیگی کے آسان اسباب اپنی رحمت سے پورے فرما. یا الہ العالمین ہمیں حیا اور پاکدامنی عطا فرما, بے حیائی سے محفوظ فرما. رب کریم ہماری تنہائیوں کو پاکیزہ فرما, ہماری مجالس کو پاکیزہ فرما, ہماری راتوں اور باتوں کو پاکیزہ فرما, ہماری سوچ کو پاکیزہ فرما. رب کریم ہماری دعاؤں کو قبول فرما. یا الہ العالمین دارین کی سعادتوں سے ہم سب کو سرفراز فرما, ہم سب کو رزق حلال آسان فراخ اور بابرکت عطا فرما, حرام اور مشتبہ سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین پوری امت کی حفاظت فرما. یا اللہ پوری دنیا میں مسلمان پریشان ہیں, اللہ مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ کشمیر میں, انڈیا میں, افغانستان میں, عراق میں, شام میں, برما میں, یا اللہ ساری دنیا میں مسلمان پریشان ہیں, اللہ مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما, ہم پر رحمت کی نظر فرما. یا اللہ ہمارے بھی گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہمارے وہ عزیز و قارب دنیا سے جا چکے, اللہ ان سب کی کل مغفرت فرما. یا اللہ جب ہماری موت کا وقت آئے ہماری زبانوں سے کلمہ جاری فرما دے. صلی اللہ تعالیٰ. یا اللہ بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا اور جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ پائے, اور وہ لوگ جن کا حق ہے کہ ان کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں, اور تمام حاضرین اللہ سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق سیدنا محمد. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.